اگر تو کہا کہ میری ہے جامع مسجد میری ہے پھر عام لگا جامع مسجد دوسری جگہ تھا نہیں بالکل بالکل 500 آبادی ہے 500 کار ہے ہم جانا ہمارا انشاءاللہ دو دن کے اندر تعمیر کریں گا مگر گالی آئے کہ تیرا خلافت وہ لگ جائے گا تیرا خلافت وہ لگ جائے گا جس سے فتوہ لگ گیا پھر تب نہ پتا ہوں دنیا کو فتوہ لگا وہ میرے کا آخرت کو بھی سمجھ گیا اس نے کیا پائی میں وقف کی جامع مسجد آپ نے بنا چلی بے اور پچھلا پچھے بٹلا ایک جگہ بٹلا وہ تھی کوئی کروڑا کا انہا گجرہ کا لا پا گئے 300-400 آلہ دوارہ آبادی ہے تو میں کئی کام کرے جس دن عید ہوئے نا یا عید ہر آدمی نے جت عید گاہ نماز پڑھی کلو دودھ کھنڈ ہو یہ ساری چیز لے آنی جڑو کار نزدیک ہے مثال گاتا اور پر شفیع ماما کو کار ہے اتبا سے لنگر شروع کر لو جنہ بھی آیا نماز پڑھو نہ بساڑیا نماز پڑھی صحیح انہوں نے کئی کام کرنا کہ وہ سارا سنو یا جو بھی نال بنا لو سارا نہ کھوال کر وہ طریقوں کار جو بھی کریا کرو دیکھو اتنا سواب کو کم ہے اللہ نے تم نے سب کچھ دیتا ہے ہم نے کسی چیز کی کمی نہیں کی مارا کلو دو کلو یا چار ان چیزوں نال بھی فرق پہنے ہیں آپ نے ایک یوں کم کرنا چاہیے کہ اپنی طرف ایک یوں ایک سخاوت سخاوت ہے سخاوت ہے دنیا پر سخاوت جیسی کائی چیز کوئی چیز آپ کل ایک